پشاور میں ڈینگی سے ہلاکتوں کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت پشاور 7 صوبے بھر میں ڈینگی سے اب تک 41 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں. ایک طرف پشاور میں ڈینگی سے متاثرہ سینکڑوں افراد روز اسپتالوں کا رخ کر رہے ہیں تو دوسری جانب ضلع انتظامیہ کی کارکردگی کا یہ حال ہے کہ متاثرہ علاقوں میں ایک ہفتے سے اسپرے ہی نہیں کیا گیا. ڈینگی سے تاکال بالا، تاکال پایا اور سفید ڈیری کے علاقے سب سے زیادہ متاثر ہیں، جہاں سینکڑوں گھر ابھی بھی اسپرے سے محروم ہیں. کوئی اسپرے میں نہیں ہوا. ٹونتری کی طرف سے جو ہے نا وہ ٹیم آ رہا ہے، لیکن وہ جو کہہ رہا ہے کہ ابھی اسپرے ختم ہوا ہے. مہینوں سے یہاں پر تقریباً 60 سے زیادہ لوگ اس وقت جانبحق ہو چکے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں ہسپتالوں میں زیر علاج ہے، لیکن حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے. محکمہ صحت اور ضلع انتظامیہ کے سامنے ناظمین بھی بس ہو گئے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ متاثر علاقوں میں اسپرے کیا جا رہا ہے، نہیں انہیں اس کے لیے فنڈز فراہم کیے جا رہے ہیں. یہ ڈینگی مچھر مر جائے یہ ضرور نہیں ہے بالکل، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس ڈینگی مچھر کا جو افیکٹ ہے وہ کم ہوگا. میرے خیال میں یہ بات ایک حد تک ٹھیک بھی ہے اور ٹھیک نہیں بھی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو چاہیے تھا کہ یہ پورا آپریشن جو ہے یہ سیکٹری ہیلتھ کو کرنا چاہیے تھا کہ وہ لیڈ کرتے. اور ذرائع کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کے پاس اسپرے خریدنے کے لیے فنڈز ختم ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. محرم الحرام کی چھٹیوں کی وجہ سے بھی اسپرے کی خریداری نہیں کی جا سکی ہے. کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.